مصطفى جان رحمت پہ لاکھوں سلام. مصطفى جان رحمت پہ لاکھوں سلام. اس کو آگے بڑھاتے ہوئے میں نے اس کو منخبت میں تبدیل کیا ہے. بطور خاص سماعت فرمائیں ناشر انکل کا حکم ہے. اسٹیج سے دعائیں چاہتا ہوں, نوجوانوں کی خصوصی توجہ چاہتا ہوں. مرتضیٰ کی فضیلت پہ لاکھوں سلام, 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 بھیجو کعبے کی زینت پہ لاکھوں سلام, بھیجو کعبے کی زینت پہ لاکھوں سلام, بھیجو کعبے کی زینت پہ لاکھوں سلام. ایک ایک آدمی سے, ایک ایک فرد سے جو بھی فرش محفل میں بیٹھے ہیں بطور خاص سماعت فرمائیں. باب خیبر اکھارا تو بولے نبی, باب خیبر اکھارا تو بولے نبی, باب خیبر اکھارا تو بولے نبی, میرے بھائی کی قوت پہ لاکھوں, میرے بھائی کی قوت پہ لاکھوں سلام, مرتضیٰ کی فضیلت پہ لاکھوں سلام, مرتضیٰ کی فضیلت پہ لاکھوں سلام. اب وہ گونگے ہی ہوں گے جو زبان نہیں کھولیں گے شیر پہ بطور خاص سماعت فرمائیں. ایک بھی شب کو بھوکا نہ سویا کوئی, ایک بھی شب کو بھوکا نہ سویا کوئی, مرتضیٰ کی حکومت پہ لاکھوں سلام, مرتضیٰ کی حکومت پہ لاکھوں سلام, مرتضیٰ کی حکومت پہ لاکھوں سلام. عشق حیدر میں میثم چڑھے در پہ, عشق حیدر میں میثم چڑھے در پہ, ایسی سچی محبت پہ لاکھوں سلام, ایسی سچی محبت پہ لاکھوں سلام, ایسی سچی محبت پہ لاکھوں سلام. اس شیر سے دعائیں چاہتا ہوں, اس شیر کے بطور خاص لیکن جو سرکار بات میرے ہے مولا سبھی کے علی, بات میرے ہے مولا سبھی کے علی, مصطفیٰ کی وصیت پہ لاکھوں سلام, مصطفیٰ کی وصیت پہ لاکھوں سلام, مصطفیٰ کی وصیت پہ لاکھوں سلام. بات میرے ہے مولا سبھی کے علی, بات میرے ہے مولا سبھی کے علی, مصطفیٰ کی وصیت پہ لاکھوں سلام, مصطفیٰ کی وصیت پہ لاکھوں سلام. حضرات ایک منزل تک لانا ہے آپ کو بطور خاص, ایسے ہی سنتے رہے, بہت اچھا سن رہے ہیں آپ لوگ, بہت اچھا سن رہے ہیں. اور اگر میں یہ کہوں کہ آپ لوگ نہیں سن رہے ہیں تو یہ غلط ہوگا, کیونکہ علی والے انتقال کے بعد بھی سنتے ہیں. سنیے بطور خاص, بطور خاص سماعت فرمائے. قبضہ پانی پہ ہے پھر بھی پیتا نہیں, قبضہ پانی پہ ہے پھر بھی پیتا نہیں, ایسے پیاسے کی غیرت پہ
کاتے کی غیرت پہ لاکھوں سلام، تیر گردن پہ ہے اور لبوں پر ہنسی، تیر گردن پہ ہے اور لبوں پر ہنسی، ننے اصغر کی جلت پہ لاکھوں سلام، کی جلت پہ لاکھوں سلام، ننے ننے اصغر کی جلت پہ لاکھوں سلام، فوجیں گھبرا گئی موجیں تھرا گئی، فوجیں گھبرا گئی موجیں تھرا گئی، شیر حیدر کی حیبت پہ لاکھوں سلام، شیر حیدر کی حیبت پہ لاکھوں سلام۔ اب یہ شعر پورے عالم اسلام کی حوالے کر رہا ہوں، میسج میسج ہے بطور خاص سماعت فرمائے، سنیے۔ رہ کے پردے میں جو رہنمائی کرے، رہ کے پردے میں جو رہنمائی کرے، ایسے رہبر کی غیبت پہ لاکھوں سلام، کی غیبت پہ لاکھوں سلام، ایسے رہبر کی غیبت پہ لاکھوں سلام۔ جہاں تک آپ کو لانا تھا میں اپنی منزل پر آ گیا بطور خاص سماعت فرمائے، خطا بند شعر ہے بطور خاص، سنیے۔ جس کے لفظوں نے کاٹا ستم کا جگر، بلال بھائی بطور خاص دیکھیں گے، جس کے لفظوں نے کاٹا ستم کا جگر، عثمانوں کی خطابت پہ لاکھوں سلام، فرش مجلس تو پہلے کہو، فرش مجلس پہ آؤ تو پہلے کہو، بی بی زینب کی محنت پہ ان پہ لاکھوں کروڑوں درود و سلام، فرش مجلس پہ آؤ تو پہلے کہو، بی بی زینب کی محنت پہ لاکھوں سلام۔ ای ٹی وی اردو کے ذریعے پوری دنیا میں پیغام پہنچا رہا ہوں بطور خاص سماعت فرمائے۔ لاکھ فتوے لگے پھر بھی چھپ نہ سکی، لاکھ فتوے لگے پھر بھی چھپ نہ سکی، کربلا کی حقیقت پہ لاکھوں روضہ شاہ دیکھا تو بولے ملک، کیا بولے؟ اے زمین تیری جنت پہ لاکھوں سلام، اے زمین تیری جنت پہ لاکھوں سلام، پر محمد والے محمد بلند ترین صلوات بھی جن رہا۔ حضرات ہمارے بھائی کا حکم ہے، ایک مطلب چند شعر اور پیش کر رہا ہوں بطور خاص سماعت فرمائے۔ جو عزادار سر فرش عزا بیٹھ گیا، اس کے پہلو میں شہنشاہ وفا بیٹھ گیا۔ آپ لوگ کھڑے ہیں، کھڑے رہیے کیونکہ جگہ نہیں ہے، لیکن یہ شعر طنز نہیں ہے،
جو لوگ بہت باہر کھڑے ہیں ان کے لیے شعر ہے بطور خاص سماعت فرمائیں. فرش مجلس کا کہاں ہوتا ہے ہر ایک کو نصیب مادر شہ کا جسے